السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ سے بھی آپ نے پچھلی ویڈیو کے اندر آپ کو اپنے مٹھو اور مٹھوں کا تعارف کروایا تھا، تو اسی میں نے بتایا تھا کہ یہ بریڈنگ پہ آئے ہوئے ہیں، تو نیکسٹ جب یہ بریڈنگ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ ہم آپ کو ویڈیو دکھائیں گے۔ تو یہ دیکھیں جی، یہ اب ہماری مٹھو جو ہے مٹھو وہ اندر کجے کے اندر بیٹھ گئی اپنے گھر کے اندر، انشاءاللہ تعالیٰ لگ رہا ہے کہ یہ انڈا دینے کی پوزیشن میں ہے۔ تو آج 2 دن بعد دیکھتے ہیں جی کیا پروگریس چل رہی ہے، آئیں دیکھتے ہیں کہ کیا پروگریس ہے۔ یہ لیں جی، یہ ہمارا ویلکم کیا ہے مٹھوں نے۔ واو ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ایک انڈا دے دیا ہے، او سبحان اللہ۔ اچھا جی، ایک انڈا دے دیا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ یہ مزید انڈے بھی دے گی۔ تو جیسے جیسے پروگریس ہوگی ہم آپ کو ساتھ ساتھ دکھاتے جائیں گے۔ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر بھی، آپ کے کمنٹس بھی بتائیے گا۔ اگر آپ کو آسٹریلین طوطوں کے بارے میں کسی بھی قسم کی انفارمیشن چاہیے ہو، ان کی خوراک کے بارے میں، ان کی ہیلتھ کے بارے میں، یا ان کے لیے کیسی رہائش کا بندوبست کرنا ہے، موسم کی تبدیلی میں کیسے ان کو ارینج کرنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم آپ کو ضرور گائیڈ کریں گے، کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ تو ویری نیکسٹ ڈے ہم دیکھیں گے کہ کیا پروگریس ہوئی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ابھی تو لگ رہا ہے کہ فی الوقت ایک انڈا ہی دیا ہے، یا میں بھی 2 ہوں، کیونکہ اس کو چھیڑنا نہیں ہے، پہلی بریڈ ہے، کہیں انڈے نہ ضائع کر دے، اس لیے دیکھتے ہیں نیکسٹ ویک کیا کرتی ہے۔ یہ دیکھیں جی، بڑے میاں بڑے خوش لگ رہے ہیں، اب اکیلے باہر بیٹھے ہوئے ہیں جی۔ تو آج ہم 3 دن کے بعد دوبارہ ہم نے دیکھا، تو آج یہ باہر دانہ کھانے نکلی تھی، تو میں نے کہا موقع سے فائدہ اٹھائیں، دیکھتے ہیں کتنے انڈے ہیں۔ تو میرے خیال سے یہ 4 انڈے نظر آ رہے ہیں، پاسبل ہے کہ 5 یا 6 بھی ہوں، لیکن فی الوقت یہ 4 ہی انڈے نظر آ رہے ہیں۔ وہ 5واں بھی ان کے پیچھے نظر آ رہا تھا ماشاءاللہ سے۔ 4 انڈے تو کنفرم ہے، 5ویں کا کنفرم نہیں ہے۔ نیکسٹ میں اگر کوئی ویڈیو بناؤں گا تو آپ کو ضرور دکھاؤں گا۔ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا جی، تھینک یو، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔